Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome back our YouTube channel Free Class by Imran Sir, a way of learning. हमारे YouTube चैनल फ्री क्लास बाय इमरान सर में आप सभी का खैर मकदम है। प्यारे बच्चों, आज हम प्री हाई स्कूल स्कॉलरशिप इम्तिहान 2022 जमात हश्तुम पर्चा 2 ज़हनी आजमाइश, इस पर्चे का जुज़ 3 बाहमी ताल्लुक़, इस तीसरे जुज़ का ज़ेली जुज़ 3.2 अशकाल, इसके मुताल्लिक़ मालूमात हासिल करेंगे। तो आइए ज़िमनी जुज़ 3.2 अशकाल, इसके कुछ तशरीह मिसालों का मुताला करते हैं। इस ज़िमनी जुज़ पर पूछे गए सवालात को हल करते वक्त हमें कुछ बातों को जहन में रखने की ज़रूरत है। इस ज़िमनी जुज़ में पहली शक्ल का जो ताल्लुक़ दूसरी शक्ल से है, वैसा ही ताल्लुक़ तीसरी शक्ल का सवालिया निशान की जगह आने वाली शक्ल से है। इसे मालूम करके मुंतखब करना है। इसमें मुख्तलिफ़ अशकाल, तश्कील, बनावट, जसामत, अलामतों का बाहमी ताल्लुक़ मालूम करना होता है। तो आइए हम तशरीह मिसालों का मुताला शुरू करते हैं। सवाल नंबर 1 ता 15 के लिए हिदायत। पहली शक्ल का दूसरी शक्ल से ताल्लुक़ ध्यान में रखते हुए सवालिया निशान की जगह आने वाली शक्ल पहचानिए। इसमें सवाल नंबर 1 में हमें 3 शक्लें दी गई है और चौथी जगह पर सवालिया निशान है। इस सवाल में दूसरी शक्ल का ताल्लुक़ पहली शक्ल से है। उसी तरह से सवालिया निशान पर जो आने वाली शक्ल है उसका ताल्लुक़ तीसरी शक्ल से होगा। तो पहली शक्ल को ज़ाविया कायमा बनाते हुए बाएं जानिब अगर हम घुमाते हैं तो दूसरी शक्ल हासिल होगी। तो इसी तरह से तीसरी शक्ल को ज़ाविया कायमा बनाते हुए अगर बाएं जानिब घुमाएंगे तो चौथी शक्ल यानी कि सवालिया निशान की जगह पर जो शक्ल आएगी वो हासिल होगी। तो मुतबादिलात में से मुतबादिल नंबर 1 ऐसी शक्ल हमें हासिल होती है, इसलिए मुतबादिल नंबर 1 इस सवाल का सही मुतबादिल जवाब है। सवाल नंबर 2 में 3 शक्लें दी गई है और तीसरी जगह पर सवालिया निशान है। इस सवाल में दूसरी शक्ल का ताल्लुक़ पहली शक्ल से है। दूसरी शक्ल में मुसल्लस है और मुसल्लस में दायरा है। पहली शक्ल में दायरा है और दायरे में मुसल्लस है और मुसल्लस के 3 खारजी ज़िले घड़ी की सुई की सिमत में घूम रहे हैं। बस यही ताल्लुक़ चौथी शक्ल का तीसरी शक्ल से होगा। चौथी शक्ल में मुरब्बा है और मुरब्बे में दायरा है। तीसरी शक्ल में दायरे में मुरब्बा होगा और मुरब्बे के खारजी ज़िले घड़ी की सुई की सिमत घूम रहे होंगे, इसलिए मुतबादिल नंबर 3 इस सवाल का सही मुतबादिल जवाब है। सवाल नंबर 3 में 3 शक्लें दी गई है और चौथी शक्ल की जगह पर सवालिया निशान है जो हमें मालूम करना है। तो इस सवाल में अगर हम शक्ल नंबर 1 पर गौर करें तो शक्ल नंबर 1 में 2 अलामतें हैं। पहली अलामत जो तीर की निशान की है और दूसरी अलामत दायरे की निशान वाली है। तो पहली अलामत का अगर हम मुशाहिदा करते हैं जो तीर की निशान वाली है वो 90 डिग्री पर घड़ी की मुखालिफ सिमत में, यानी कि घड़ी की जो सुई की सिमत होती है उसकी मुखालिफ सिमत में 90 डिग्री पर घूम रही है और दायरा वाली जो अलामत है वो घड़ी की सुई की सिमत में 90 डिग्री पर घूम रही है। शक्ल नंबर 3 का यही ताल्लुक़ शक्ल नंबर 4 के साथ होगा जो हमें मुतबादिल में दूसरे मुतबादिल में नज़र आ रहा है, इसलिए मुतबादिल नंबर 2 इस सवाल का सही मुतबादिल जवाब है। सवाल नंबर 4 में हमें 3 मुकब दिए हुए हैं और चौथी जगह पर सवालिया निशान है। इस सवाल में हम अगर मुकब नंबर 1 जिस पर आदाद 4, 5, 6 हैं, इस मुकब को अगर दायरवी हरकत में अगर घुमाते हैं तो हमें 6, 4, 5 ये आदाद हासिल होते हैं। इसी ताल्लुक़ की बुनियाद पर अगर हम मुकब नंबर 3 को दायरवी हरकत में घुमाएंगे तो हमें 9, 7, 8 ये आदाद हासिल होंगे जो मुतबादिल नंबर 4 के मुकब पर मौजूद है, इसलिए मुतबादिल नंबर 4 इस सवाल का सही मुतबादिल जवाब है। सवाल नंबर 5 में 3 शक्लें दी गई है और चौथी शक्ल की जगह पर सवालिया निशान है।
ان شکلوں کا اگر ہم مشاہدہ کرتے ہیں تو ہمیں سمجھ میں آتا ہے کہ پہلی دو شکلوں میں جو دائرہ ہے اور مثلث ہے تو دائرہ اور مثلث اپنی جگہ تبدیل کرتے ہیں اور اپنی جگہ یا اپنا مقام تبدیل کرنے کے ساتھ ساتھ وہ اپنے رنگوں میں بھی تبدیلی کرتے ہیں. تو یہی تعلق تیسری شکل کا چوتھی شکل کے ساتھ ہوگا جو کہ متبادل نمبر 2 میں ہمیں دکھائی دے رہا ہے. تو متبادل نمبر 2 اس سوال کا صحیح جواب ہے. سوال نمبر 6 میں 3 شکلیں دی گئی ہے اور چوتھی شکل کی جگہ سوالیہ نشان ہے. اس سوال میں پہلی دو شکلوں کا اگر ہم مشاہدہ کرتے ہیں تو ہمیں سمجھ میں آتا ہے کہ پہلی اور دوسری دونوں شکلوں کا جو تعلق ہے، پہلی شکل 5 ضلعی ہے. 5 ضلعی شکل کا ایک ضلع اگر کم کیا جائے تو چوتھی 4 ضلعی شکل جو ہوتا ہے ہمیں حاصل ہوتی ہے. تو دوسری شکل میں 5 ضلعی شکل میں 4 ضلعی شکل یعنی کہ ضربۃ العضلہ موجود ہے. تو اسی طرح سے یہی تعلق تیسری شکل کا چوتھی شکل کے ساتھ ہوگا. یہاں پر تیسری شکل 4 ضلعی ہے. تیسری شکل کے 4 ضلعوں میں سے اگر ایک ضلع کم کیا جائے گا تو 3 ضلعی مثلث حاصل ہوتا ہے. تو پہلی اور دوسری شکل کے تعلق کے بنیاد پر تیسری اور چوتھی شکل کا اگر تعلق دیکھا جائے تو 4 ضلعی شکل میں 3 ضلعی شکل موجود ہوگی جو متبادل میں متبادل نمبر 2 ہے. سوال نمبر 7 میں 3 اشکال دی ہوئی ہے. چوتھی شکل کی جگہ پر سوالیہ نشان ہے. تو اس سوال میں پہلی جو 2 شکلیں ہیں ان 2 شکلوں کا اگر مشاہدہ کریں تو پہلی شکل کے 3 حصے کیے گئے. پہلی شکل مستطیل کی ہے، اس مستطیل کے 3 حصے کیے گئے ہیں. تو 3 حصے کرنے پر درمیانی حصہ خالی ہے اور باقی 2 حصے رنگ دیے گئے ہیں. تو اسی طرح سے دوسری شکل میں 2 حصے خالی ہے اور درمیانی حصہ رنگ دیا گیا ہے. ان 2 شکلوں کا تعلق دھیان میں رکھتے ہوئے تیسری شکل کا تعلق چوتھی شکل سے ہوگا. تیسری شکل کا مشاہدہ کریں تو تیسری شکل میں بھی 3 حصے کیے گئے ہیں جو کہ 2 حصے بھرے ہوئے ہیں اور ایک حصہ خالی ہے. تو اسی طرح سے چوتھے شکل میں 2 حصے خالی ہوں گے اور ایک حصہ بھرا ہوا ہوگا جو کہ متبادل میں متبادل نمبر 4 ہے. سوال نمبر 8 میں 2 متبادلات صحیح ہیں، دونوں کو ہمیں منتخب کرنا ہے. تو سوال نمبر 8 اس طرح سے ہے کہ سوال نمبر 8 میں 3 شکلیں دی گئی ہے، چوتھی شکل کی جگہ پر سوالیہ نشان ہے. تو سوال نمبر 8 کے پہلی 2 شکلوں کا اگر ہم مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں سمجھ میں آتا ہے کہ پہلی شکل کے اوپر کا سرا نیچے کرنے پر اور نیچے کا سرا اوپر کرنے پر دوسری شکل حاصل ہوتی ہے، یا پہلی شکل کو گھڑی کی سوئی کی سمت میں 180 ڈگری پر گھمانے پر دوسری شکل حاصل ہوتی ہے. یہی تعلق تیسری شکل کا چوتھی شکل کے ساتھ ہے. تیسری شکل کے نیچے کے سرے کو اوپر کرنے پر یا اوپر کے سرے کو نیچے کرنے پر یا تیسری شکل کو گھڑی کی سوئی کی سمت میں 180 ڈگری پر گھمانے پر چوتھی شکل حاصل ہوتی ہے جو کہ 2 متبادل حاصل ہوتے ہیں، متبادل نمبر 1 اور متبادل نمبر 2. سوال نمبر 9 میں 3 شکلیں دی گئی ہے اور چوتھی شکل کی جگہ پر سوالیہ نشان ہے. سوال نمبر 9 کی پہلی 2 شکلوں کا اگر ہم مشاہدہ کرتے ہیں تو مشاہدہ کرنے پر ہمیں سمجھ میں آتا ہے کہ پہلی شکل میں جو علامتیں دی گئی ہے وہ علامتیں شکل نمبر 2 میں مخالف سمت میں ہیں اور اسی طرح سے ان علامتوں کی جگہ شکل نمبر 2 میں تبدیل ہو گئی ہے. اسی تعلق کو دھیان میں رکھتے ہوئے شکل نمبر 3 کا تعلق شکل نمبر 4 سے ہوگا. شکل نمبر 4 میں علامتیں مخالف سمت میں ہوگی اور ان کی جگہ بھی تبدیل ہوئی ہوگی. تو اس طرح سے متبادل 2 اس سوال کا صحیح متبادل جواب ہے. سوال نمبر 10 میں 3 شکلیں دی گئی ہے، چوتھی شکل کی جگہ پر سوالیہ نشان ہے. تو اس سوال کے پہلی 2 شکلوں کا اگر مشاہدہ کریں تو دوسری شکل میں مثلث کا آدھا حصہ رنگا ہوا ہے. تو اسی طرح سے اس تعلق کو دھیان میں رکھتے ہوئے تیسری شکل کا آدھا حصہ چوتھی شکل میں رنگا ہوا ہوگا. تو اس طرح سے متبادل نمبر 4 اس سوال کا صحیح متبادل جواب ہے. جزاکم اللہ خیر. تو پیارے بچوں، ابھی تک آپ نے ہماری یوٹیوب چینل فری کلاس بائی عمران سر کو لائک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے.